السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے خیریت سے؟ اللہ کی بڑی کرم نوازی. اسلام بھائی کیا حال ہے؟ خیریت سے ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ. دعا کرنا ہمارے سلامتی اور خیر نصیب فرمائے. جی اسلام بھائی کیا سنا رہے ہیں آج کے پروگرام میں؟ سورۃ الطارق. جی اسٹارٹ لیے تعوذ تسمیہ کے ساتھ. دعا کرنا انشاءاللہ ضرور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. ما الطارق؟ رق. النجم الثاقب. الثاقب مز لائٹ کریں. النجم الثاقب. النجم الثاقب. جی. ان كل نفس لما عليها. علیہا. ہا کو کلیئر کریں اس کے بعد پھر ہا ہے. علیہا حافظ. فلینظر الانسان مما خلق. مما خلق. مما خلق. ما شاء الله. خلق من ماء زاهق. يحكم بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. لقادر. دال لائٹ ہے. رابی لائٹ ہی ہوگی. لائٹ ہے. اوکے. إنه على رجعه. راجع نہیں ہے. را کو فل میں اتر رہے ہیں. رجعه. راجعه. راجعه لقادر. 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 يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. لا ناصر. ما شاء اللہ ما شاء اللہ. بھائی اسلام صاحب ما شاء اللہ سورۃ الطارق کی آپ نے 10 آیات اور ما شاء اللہ بھرپور محنت کرتے ہیں, ذوق و شوق کا مظاہرہ کرتے ہیں. اللہ کریم قرآن کریم سے ایسی ہی محبت نصیب فرمائے, استقامت نصیب فرمائے.